अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे उससे हर वो घर रिलेट कर सकता है जिस घर में बेटी मौजूद है, बहन मौजूद है। आज हम बात करेंगे हमारे समाज में जहेज़ खोरी की रिवायत। ये एक ऐसी सोसाइटल कर्स है, एक ऐसी लानत है जिसको हम लानत तो कहते हैं मगर इसको बड़े ज़ोर शोर से प्रैक्टिस करते हैं, एंड देन वी जस्टिफाई इट इन द नेम ऑफ इस्लाम। कहा जाता है कि रिश्ते खुलूस के होते हैं, लेकिन अगर रिश्तों में खुलूस की जगह एक लंबी फहरिस्त आ जाए कि मुझे डिनर सेट भी चाहिए, मुझे किचन सेट भी चाहिए, मुझे घर भी चाहिए, गाड़ी भी चाहिए, जब आप मटेरियल और पैसे को ले आते हैं तो फिर रिश्तों में खुलूस ख़त्म हो जाता है, वो एक ट्रांजैक्शन बन जाती है। ऐसे रिश्तों में रिलेशनशिप्स नहीं होते, कंपेनियनशिप नहीं होती, चीज़ों का लेन देन होता है। क्यों हम इसको दीन के नाम पर जस्टिफाई करते हैं? क्या ये वाकई दीनी तौर पर जायज़ है कि आप एक लड़की से उसकी ज़िंदगी भी ले रहे हैं, एक बाप से उसकी बेटी भी ले रहे हैं और एक लंबी फहरिस्त भी मांग रहे हैं कि हमें जहेज़ चाहिए? वो अक्सर कहा जाता है ना कि हम चाहते तो कुछ नहीं, लेकिन जो आपका दिल करे आप दे दें। और दैट इज़ वाई हमारे यहाँ बेटी को बोझ समझा जाता है। आप ये बात जानकर आपको तकलीफ होगी, दुख होगा कि सालाना आदादोशुमार के मुताबिक तकरीबन 2000 खवातीन इसलिए जाँ बहक हो जाती हैं, कत्ल कर दी जाती हैं बिकॉज ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस, क्योंकि वो जहेज़ नहीं ला पाती, या वो एक नेवर एंडिंग लिस्ट है जहेज़ की जो पूरी नहीं कर पाती, लिहाजा उनको मार दिया जाता है। दिस इज़ अलार्मिंग और हमें इसको ख़त्म करना होगा। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। शादी इंसान की जिंदगी का एक अहम मोड़ है, लेकिन शादी से जुड़ी एक जरूरी बात जो शादीशुदा जिंदगी को मुतासर कर सकती है वो जहेज का निजाम है। जहेज वो रकम, जेवरात या जायदाद होती है जो औरत को वालिदैन की तरफ से दी जाती है या बाज़ सूरतों में जिसका शौहर या उसके खानदान की तरफ से मुतालबा किया जाता है। जनूबी एशिया में जहेज का रवाज सदियों से चला आ रहा है। नौआबादियाती दौर में हिंदुस्तान में शादी करने का ये वाहिद कानूनी तरीका था। इसके बाद से ये रवाज जारी है और जहेज की रकम बढ़ती गई है। एक ऐसे मुल्क में जहां आबादी की एक बहुत बड़ी अक्सरियत खते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रही है और बुनियादी इंसानी जरूरियात से महरूम है, इस तरह की नुमाइशी शादियों का बढ़ता हुआ रुझान मुआशरती बदहाली का सबब बन रहा है। जहेज पर तनाज़ात घरेलू तशद्दुद की एक बड़ी वजह और कुछ वाक़यात में नौबत मौत तक भी पहुंच जाती है। इस वक्त दुनिया में जहेज की वजह से होने वाली खवातीन की अमवात की शरह पाकिस्तान में सबसे ज्यादा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सालाना 2000 से जायद ऐसे वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। पाकिस्तानी मुआशरे को मुतासर करने वाले फितनों में जहेज के निजाम का सबसे बड़ा किरदार है। इसकी जड़ें बहुत गहरी हो चुकी हैं। हमारे मुल्क में ऐसे कवानीन मौजूद हैं जो जहेज को महदूद करते हैं, लेकिन इन कवानीन पर शाज़ो नादिर ही अमल किया जाता है। जहेज़ खोरी और इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स हमारे माशरे पर, हम पर, हमारी ज़िंदगियों पर। आई होप कि इस प्रोग्राम के बाद हम सोच बदलने की, समाजी रवैये बदलने में कामयाब हो जाएं। बहुत स्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है मौलाना तनवीर अहमद अलवी साहब ने। आप स्कॉलर हैं एंड यूर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ जामिया मोहम्मदिया। देन वी हैव नौशीन उबैद साहिबा विद अस, आप लीगल एक्सपर्ट हैं। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट वी हैव सायरा अली विद अस, आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी हैं एंड यू आर रिलेशनशिप कंसल्टेंट। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। मौलाना साहब, एक ऐसी प्रैक्टिस एज आई सेड जिसको हम लानत भी कहते हैं और हम कहते हैं ये अच्छी चीज़ भी नहीं, लेकिन फिर हम इसको दीन के नाम पर जस्टिफाई करते हैं। आप बताइए कि क्या इस प्रैक्टिस का ताल्लुक दीन से है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन के जितने अहकाम हैं वो बिल्कुल वाज़ेह हैं। कुरान हकीम में उनका इजमाल अगर इख्तिसार से उनको बयान किया गया, अहादीस मुबारका में उसकी तफसील मौजूद है। फिर फ़ुक़हाए किराम ने उसको और ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में कुतुब फ़िक़ह में उनको लिखा है। जहेज़ का कोई तसव्वुर ना कुरान हकीम में है, ना अहादीस मुबारका में, और ना ही कोई फ़िक़ह की किताबों में कोई जहेज़ का तसव्वुर मिलता है। इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा कि ये हम चूँकि हिंदुस्तान, हिंदू और मुसलमान मिल के रहते रहे हैं, ये एक हिंदुवाना तसव्वुर है। हिंदुवाना तसव्वुर किस पहलू से है कि इस्लाम में जिस तरह मर्द वारिस होते हैं, इसी तरह ख़वातीन को भी विरासत में हिस्सा दिया जाता है। हिंदुओं की अगर मजहबी किताबें पढ़ी जाएं, वहाँ जो उनके मजहबी कवानीन हैं उनके तहत ख़वातीन का विरासत में हिस्सा नहीं है। जब ख़वातीन का विरासत में हिस्सा नहीं है, उसका मुतबादिल
وہ بچی کی شادی کے موقع پر اس کو جہیز کی صورت میں جو مال دے سکتے ہیں وہ دے دیتے ہیں. تو ان کے ہاں تو ایک تصور ہے, اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. اسلام میں وراثت کے حصے واضح ہیں, لہذا بچی کے لیے جہیز کا کوئی حکم اسلام میں نہیں ہے. واو, یعنی کہ وہ تمام لوگ جو اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ ہم نے اگر اپنی بیٹی کو جہیز دے دیا کیونکہ دین میں ہے, لہٰذا اٹس اے رانگ پریکٹس. دین میں اس کا کوئی تصور, کوئی حکم موجود نہیں ہے. واو, لیکن ہم ذرا آگے جا کر اس پر بات کریں گے کہ کس نسبت سے کہا جاتا ہے. وہ بہت سی چیزیں آج ہم کلیریفائی کریں گے, لہٰذا وہ تمام بھائی جنہوں نے جہیز لیا ہے, آپ تو ذرا بیٹھ کر ہمارا پروگرام دیکھیے کیونکہ اٹس اے رانگ پریکٹس. نوشین, بہت سے قوانین موجود ہیں ہمارے ملک میں, لیکن کوئی ایسا قانون موجود ہے جو جہیز خوری کو ڈکلیئر کر دے کہ اٹس رانگ, یہ نہیں ہونا چاہیے, یا کوئی ایسی چیز جو بتائے کہ دس از ٹو مچ, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا اٹ سیمز لائک اے نیور اینڈنگ لسٹ. تو کوئی ہے جو ایسا حد تعین کر دے قانون کہ بھائی اور بیٹے اور باپ پریشان نہ ہوں بیٹی کی پیدائش پر؟ جی تھینک یو. جی یہاں پر ہمارے پاس ایک لا ہے جو کہ ڈاوری اینڈ برائڈل گفٹس کے نام سے ہے, 1976 کا ایکٹ ہے. اس کا بلکہ ٹائٹل میں ہی اس کا نام ہی ریسٹرکشنز ہے. اوکے, تو اٹ ٹاکس اباؤٹ ڈاوری اور اس کے جو برائڈل گفٹس ہیں اس کے بارے میں, اور وہاں پہ کبھی آپ پڑھیں اس کو تو بڑی حیرانگی ہوگی اور ہمارے آڈینس کو بھی بڑی حیرانگی ہوگی کہ اس میں تو بہت ہی زیادہ اس کو لمیٹڈ کیا ہوا ہے کہ 5000 سے زیادہ جو پیرنٹس ہیں وہ بچی کو, اپنی بیٹی کو گفٹس نہیں دے سکتے. سارے جی 5000 سے زیادہ, اور اس کی باقاعدہ اس کی کمپلائنس اگر نہ کی جائے, وائلیشن کی جائے تو اس کے لیے باقاعدہ اس کے پینلائز اس کو کیا جاتا ہے, اور پھر وہ فیملی کورٹ میں ٹرائل ہوتی ہے اس کی. اور ہاں تو وہ اگر ہم اس کی اویئرنیس کرائیں لوگوں کو تو دیٹ از سرپرائزنگ. اور گورنمنٹ نے دیکھیں, گورنمنٹ کا کام ہے لیجسلیشن کروانا, تو لیجسلیشنز ہوئی ہیں اس کی بہت اچھی ہیں. صرف مسئلہ یہ ہے کہ اویئرنیس کا, تو اس میں ہم لوگ خود بھی انڈیویجولی جب تک ہم نہیں کرتے تو میڈیا وغیرہ بھی کیا پرفارم کرے. جب انڈیویجولی آپ ریڈی نہیں ہیں چینج کے لیے تو آپ پہلے تو ریڈی ہونا کہ ہاں ہم نے چینج کرنا ہے. آپ جب بات کر رہی ہیں نا, آئی ایم جسٹ تھنکنگ اباؤٹ کہ 5000 روپے سے زیادہ کی آپ چیز نہیں دیکھ سکتے, تو ٹیکنیکلی پاکستان کا ہر گھر اس وقت کورٹ کے باہر کھڑا ہونا چاہیے اور اس کو سزا ہونی چاہیے, کیونکہ چیزیں تو 5000 از نتھنگ. جی دیٹ از ان لا, 1976 کا ہے, اینی بڈی کین سی دیٹ. آن لائن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, ڈاوری اینڈ برائڈل گفٹس ریسٹرکشنز 1976. تو بہت کلیئر ہے, وہ بہت سمپل سا لا ہے, اس میں بہت زیادہ کوئی کمپلیکیشنز بھی نہیں ہیں اس میں, بلکہ ہے کہ گفٹس جو دیں گے انڈیویجول, اگر آپ کوئی بھی گفٹ دیتا ہے تو وہ 100 سے زیادہ ایکسیڈ نہیں کرے گا. دس از واٹ لا از سیئنگ. اور پھر اس میں لکھا ہوا ہے سیکشن 8 میں کہ اگر آپ نے پیرنٹ جو فادر ہے برائڈ گروم کا, جو برائڈ ہے اس پہ تو کچھ بھی نہیں ہے, دلہن کے لیے تو ہاں دلہن پہ تو کچھ بھی رسپانسبلٹی نہیں ہے. جو برائڈ گروم ہے دلہا, اس کے باپ نے 15 دن کے اندر اندر, لا یہ کہہ رہا ہے, لا کے پروسیجرز ہیں, 15 دن کے اندر اندر جتنے ایکسپینڈیچر اس نے کیے ہیں شادی کے, اس نے وہ ڈیٹیلز بنا کے رجسٹرار کے پاس رجسٹر کروانی ہے. اور اگر اس کی وائلیشن کرتا ہے تو 8A میں, یہ 8 کا میں آپ کو بتا رہی تھی, تو 8A میں یہ ہے کہ وہ اس کی وائلیشن جو ہے اس میں ریکارڈ ہوگی, اور پھر وہ فیملی کورٹ میں اس کی ٹرائل ہوگی, جیسے فیملی کورٹ میں باقی چیزوں کی کے باقی آفینسز کی ٹرائل ہوتی ہے. چلیے اگر یوں کہہ لیجئے کہ ایک شخص پکڑا جاتا ہے کہ اس نے 5000 روپے سے زیادہ, اٹس لائک اے جوک کہ آپ 5000 آج کے دور میں کہہ رہے ہیں, تو سزا کیا ہوگی؟ اس کی پھر فیملی کورٹ میں اس کی ٹرائل ہوگی, ٹرائل ہوگا, اور وہ ڈیپینڈنگ آن کہ کتنی وائلیشن ہوئی ہے. تو اگر بیٹی لڑکی ہے اس میں تھوڑی ایگزامپشنز ہیں کہ اگر لڑکی کی طرف سے کچھ اس طرح ایکسیڈ کیا اس کے پیرنٹس کی طرف سے, تو پھر وہ ان کی لڑکی کو ایگزامپٹ کیا جائے گا, اور پیرنٹ کو جو فادر ہے نا اس کو اس کے لیے پینلائز کیا جائے گا اکارڈنگ ٹو دا سچویشن. لیکن obviously there is a law, there are violations, if violations are recorded تو پھر there are procedures پینلائز کرنے کے. تو ایسا نہیں ہے کہ لاز نہیں ہیں, اب صرف ان کی پہلے میں ایگزیکیوشن کی بات نہیں کروں گی, پہلے ہے کہ امپلیمنٹیشن اویئرنیس ہو اس کی, اور پھر اس کے بعد ہے کہ امپلیمنٹیشن اس کی جائے, اور ہم لوگ خود ریڈی ہوں. ایکچولی وی آر ناٹ ریڈی, ہم لوگ تیار نہیں ہیں چینج کے لیے. جب ہم بات تو کرتے ہیں کہ جہیز ایک لعنت ہے یا اٹس بیڈ, لیکن ہم اس کو مانگتے ہوئے بھی ہمیں شرم نہیں آتی, اور ہمیں دیتے ہوئے بھی شرم نہیں آتی. we all are actually in the same. ہم سب اس میں برابر کے شریک ہیں. یعنی کہ پہلے 2 سوالوں میں ہی یہ چیز کلیریفائی ہو چکی ہے کہ جہیز خوری کا دین سے بھی کوئی تعلق نہیں, اور پاکستان کا قانون بھی منع کرتا ہے. آپ 5000 روپے سے زائد کی چیزیں نہیں دے سکتے, 5000 روپیز. سائرہ, بینگ اے ریلیشن شپ کنسلٹنٹ, مجھے بتائیے کہ نکاح کا جب ایک بانڈ ہے, خوبصورت بانڈ ہے, اٹس آل اباؤٹ دا ٹرو ایسنس آف کمپینین شپ. جب آپ ایک لمبی فہرست پکڑاتے ہیں کہ اپنی بیٹی کے ساتھ یہ چیزیں بھی لے کر آنا,
تو کیا ٹرو ایسنس باقی رہتا ہے؟ بالکل بھی نہیں رہتا ہے، اس میں سے ایموشنز تو بالکل مطلب ختم ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے جو امپیکٹ آتا ہے اس فیملی کا کہ یہ مطلب یہ جو چیزیں، یہ جو لسٹ ہے، اگر یہ لسٹ ہوگی تو مجھے رسپیکٹ ملے گی. جی. تو جب رسپیکٹ ہی ختم ہو جاتی تو باقی ایموشنز تو وہ سب کے سب سیکنڈ پہ آ رہے ہوتے ہیں اس ٹائم پہ، کیونکہ اس وقت کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، ابھی نکاح ہونا ہوتا ہے. تو اگر ہم یہ سمجھیں کہ اگر یہ والی لسٹ کمپلیٹ ہے اور پھر وہ ریلیشن شپ کی بانڈنگ اسٹرانگ ہے تو یہ مطلب یہ ان دونوں کی بات کو سیکنڈ کروں گی کہ ایسا کوئی وجود نہیں ہے. اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ یہ لسٹ پوری کریں گے تو آپ کی بیٹی کو ہم خوش و خرم رکھیں گے یہاں پر. ٹھیک ہے، یہاں پر جب ہم اس کی مزید مت میں جائیں گے تو آپ کو بہت چیزیں اور بھی نظر آئیں گی. خالی اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ اس کے اندر ایموشنز رہیں گے، وہ اس کے اندر یہی ایک سینس آئے کہ اچھا ان کو یہ چیز بھی چاہیے تھی، ان کو یہ چیز بھی چاہیے تھی، میں کہاں چاہیے تھی، میں نہیں چاہیے تھی. واو، بیوٹیفل. لیکن پھر وہی بات ہے نا کہ بہت سے باپ اور بھائی بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی کو جہیز اس لیے دیتے ہیں تاکہ سسرال میں اس کی عزت ہو. بیک آف دیئر مائنڈ وہ بھی یہ بات جانتے ہیں کہ جو رشتے چیزوں کی بنا پر رکھے جائیں یا جن کی بنیاد رکھی جائے وہ دیر پا نہیں ہوتے. شاید یہی وجہ ہے کہ آج کل رشتے یوں ٹوٹتے ہیں چٹکیوں میں. مولانا صاحب، کس بات کو وجہ بنا کر جسٹیفائی کیا جاتا ہے جہیز خوری کو؟ جہیز کے لیے جو ثبوت پیش کیا جاتا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ان کو جہیز دیا تھا. بعض روایات میں نہج البلاغہ میں بھی اور ہماری کتب احادیث میں روایات ملتی ہیں. ان کی گہرائی میں نہیں جایا جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جہیز کہاں دیا تھا. وہ تو حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک زرہ تھی. زرہ اس زمانے میں مہنگی ہوتی تھی چونکہ وہی ایک واحد ہتھیار جو جنگ میں بچاؤ کا ہوتا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ زرہ لی گئی. حضرت علی نے وہ زرہ دی کس طور پر؟ بعض کتب میں وضاحت کی گئی ہے کہ وہ زرہ مہر کا حصہ تھی، مہر معجل. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ زرہ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ زرہ حضرت ابو بکر کو دی کہ اس کو بیچ کر آپ یہ چیزیں لے آئیں. حضرت ابو بکر گئے، وہ بھی سمجھدار تھے کہ زرہ کی قیمت زیادہ لگوائی جائے، کس کو جا کر بیچی جائے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے. حضرت عثمان غنی سے کہا کہ میں یہ زرہ بیچنے کے لیے آیا ہوں، حضرت علی کی یہ زرہ ہے، اس سے گھر کے اشیاء سامان خریدنا ہے. تو حضرت عثمان غنی نے وہ زرہ بہت مہنگے داموں میں خریدی، 480 درہم میں، اور وہ خرید کر زرہ لے لی اور پیسے دے دیا. جب واپس جانے لگے تو فرمایا کہ یہ زرہ میری طرف سے تحفہ بھی دے دیں حضرت علی کو. زرہ بھی واپس کر دی. وہ جو 480 درہم آئے، ان 480 درہم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے فرمایا تھا کہ یہ چیزیں خرید لو. ایک چارپائی، ایک بچھونا چادر، ایک تکیہ. اور وہ تکیہ آج والا روئی والا نہیں بلکہ بعض روایات میں اس کی وضاحت ہے، اس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی، وہ سستی. ایک مشکیزہ، پانی کے 2 گھڑے اور ایک چکی آٹا پیسنے کے لیے. یہ اشیاء تھیں. ان کو آج جہیز میں آپ کہاں شامل کرتے ہیں؟ یہ معمولی مالیت کی چیزیں تھیں، گھر کی ضرورت کی، جو حضرت علی ہی کی زرہ سے خریدی گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے خریدی گئیں. اس کو جہیز کا نام دے دیا جاتا ہے. دوسرے معنوں میں آپ یہ سمجھیں کہ حضرت علی کا مال، انہی کے مال سے یہ چیزیں خریدی گئیں. جہیز کا وہاں کوئی تصور نہیں ملتا. یعنی کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے آج تک جہیز خوری کو دین کے نام پر جسٹیفائی کیا، مولانا صاحب ان کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بلکہ آج تو ظلم یہ ہے کہ ہمارے یہاں F64 میں ایک صاحب رہتے تھے. وہ ایک دن ہمارے یہاں آئے اور آپ دیدہ ہو گئے بات کرتے ہوئے. کہنے لگے، حالانکہ وہ مالی حالت ان کی بہتر تھی، اچھی حالت تھی، وہ کہنے لگے کہ میں نے بچی کی نسبت جس گھر میں کی ہے، انہوں نے پہلے ہم سے یہ ڈیمانڈ کی کہ یہ چیزیں آپ مہیا کریں. پھر اس کے بعد انہوں نے 3 صفوں کی ایک فہرست تھما دی کہ جی آپ یہ چیزیں مہیا کریں، فریج ہو فلاں کمپنی کا ہو، واشنگ مشین فلاں کمپنی کی، فرنیچر چنیوٹ کا ہو، یہ چیزیں. وہ آپ دیدہ ہو گئے کہ یہ میں بچی بھی دے رہا ہوں اور ساتھ یہ چیزیں اتنی میں ان کو مہیا کروں. انہوں نے مشورہ کیا تو ہمارے والد صاحب حضرت مولانا ظہور احمد علوی صاحب، انہوں نے فرمایا کہ بھئی آپ انکار کر دیں بیٹی دینے سے، کہ آج اگر یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کل وہ کیا مشکلات رکھیں گے. تو حقیقت یہی ہے کہ جن لوگوں کا ایسا مطالبہ ہو، ایسے لالچی لوگ، وہاں آدمی رشتہ نہ کرے، اللہ کوئی اور اچھی جگہ دے دیں گے. مگر مولانا صاحب بہت سے والدین ڈیسپریشن میں بھی تو آ جاتے ہیں کہ اگر یہ چلے گئے اور یہ رشتہ ہاتھ سے نکل گیا تو دوبارہ نہیں ملے گا. تو اس ڈیسپریشن کے لمحے میں والدین کیا کریں؟ والدین یہ سوچیں کہ یہ جو ابھی سے ان کی یہ لالچ ہے تو کیا یہ مزاج ان کا بدل جائے گا؟
यानी कि रिश्तों में आप अपनी बेटी भी दे दें, मोहब्बत भी दे दें, जहेज भी दे दें, जो लोग फितरतन लालची हों उनकी लालच कभी कम नहीं होगी, वक्त के साथ बढ़ती है। नौशीन मुझे बताइए, बीइंग अ लीगल एक्सपर्ट, ऐसे कितने केसेस आपको देखने को मिलते हैं जिसमें बच्चियों पर, ख़वातीन पर डोमेस्टिक वायलेंस किया जाता है अगर वो शराइत पूरी नहीं करती, अगर वो नेवर एंडिंग लिस्ट ऑफ जहेज पूरी नहीं करती? अच्छा, एज अ लॉयर हम जो चीज़ें फेस करते हैं वो है कि लोग आते हैं डाइवोर्स लेने के लिए, यानी जो बच्ची है उसके पेरेंट्स आते हैं खुला लेने के लिए ना, यानी पीछे उसके बैकग्राउंड में ऑब्वियसली देयर आर सो मेनी थिंग्स। ऐसा तो नहीं होता कि एक फादर साथ आए अपनी बच्ची को लेके, वो मेरे लिए सबसे पेनफुल होता है कोर्ट्स में जब एक फादर बुजुर्ग अपनी बेटी को साथ लेके आता है और उसकी खुला के लिए कहता है कि उसकी खुला करानी है। वो खुला के लिए कोई शौक से तो नहीं आए होते, देयर आर सो मेनी थिंग्स बिहाइंड, कि डोमेस्टिक वायलेंस भी हुआ होगा, उसके जहेज़ का भी मुतालबा हुआ होगा, वो पूरा नहीं हुआ होगा, तो वो सारी चीज़ें चूँकि कंप्लीट नहीं हुई, फुलफ़िल नहीं हुई, तो फिर फादर अपनी बच्ची को लेके आता है कि फिर हमारी इनसे जान छुड़वा दें क्योंकि हम नहीं फुलफ़िल कर सकते, हम बच्ची फिर घर रख लेंगे। मतलब बच्ची ने वहाँ भी हर वक्त ज़िल्लत उठानी है, और वो इतना उनके अजीब सी पेनफुल स्टोरीज़ होती हैं कि मैं उन्हें फिर कहती हूँ कि आप मेरे साथ ना बस ये मुझे बताएं कि आपको क्या चाहिए, मतलब यू वांट खुला तो डोंट टेल मी द स्टोरी, क्योंकि वो इतनी पेनफुल स्टोरीज़ होती हैं कि आप उनको एज अ ह्यूमन बीइंग, हम लोग ह्यूमंस पहले हैं और फिर उसके बाद हमारा प्रोफेशन है, तो वो सुनी नहीं जाती कि उसमें पेन होती है, वायलेंस होता है, और लड़की को दे क्लियरली टेल, जो हस्बैंड है या उसके घर वाले, स्पेशली हमारे यहाँ तो शादी होती है लड़की की सारे घर वालों के साथ, सिर्फ लड़के के साथ ही नहीं होती, सबके साथ होती है, तो वो उनकी तरफ से ऐसी डिमांड्स होती हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं कि वो बच्ची कहती है कि मैं नहीं रहना चाहती। फिर मैं उससे पूछती हूँ स्पेसिफिकली कि आपका है ये डिसीजन या आपके पेरेंट्स कह रहे हैं कि भाई नहीं रहना, तो वो बच्ची बताती है कि नहीं, मैं नहीं रहना चाहती, मेरे पेरेंट्स को भी मतलब डिसरिस्पेक्ट मिलती है और मुझे भी हर वक्त कंटिन्यूसली, मतलब दिस इज़ नॉट वन टाइम, दिस इज़ कॉन्टीन्यूस, तो फिर मैं भी चाहती हूँ कि मैं सेपरेट हो जाऊँ। तो वो इतनी ज़्यादा लिस्ट है कि आप कभी फैमिली कोर्ट्स में लिस्ट देखें तो जो आपको रिपोर्ट्स आती हैं ये तो दे आर नथिंग, वहाँ तो डेली एक एक कोर्ट में इतने अभी सिर्फ मैं ये इस्लामाबाद में आई डू प्रैक्टिस हियर इन इस्लामाबाद, तो मैं वहाँ की सिर्फ बता रही हूँ, बाकी पूरे पाकिस्तान में भी आप देखें जहाँ मैं कहीं गई हूँ वहाँ भी मैं हैरान हो गई, एक दो और शहरों में मैं गई केस के लिए, तो मैंने वहाँ पे लिस्ट देखी तो दे वर सरप्राइजिंग कि वहाँ पर भी ये कुछ ही चल रहा था कि इतनी इतनी लंबी लिस्ट थी खुला के केसेस के लिए। सायरा क्या कहेंगी, जहेज के ऊपर अगर डिमांड की जाती है और वो जो एक नेवर एंडिंग डिमांड है कि एक के बाद एक चीज़ें, और वो कहते हैं ना कि तोहफों से मोहब्बत बढ़ती है, हम यही बात कर रहे थे इससे पहले भी कि अब मोहब्बत नहीं बढ़ती, अब शक्लें बन जाती हैं, अब रिश्ते ख़राब होते हैं, अब ये कहते हैं कि तुमने मुझे इस ब्रांड की घड़ी क्यों नहीं पहनाई, उस ब्रांड की क्यों पहनाई। आपके पास कुछ ऐसे केसेस आते हैं जो यंगस्टर्स ये कहें कि वी आर डन विद दिस, हम इस लालच के रिश्ते से तंग आ चुके हैं? यंगस्टर्स यहाँ पर मेरे पास ज़्यादातर ना फीमेल्स आती हैं, और जो आपका क्वेश्चन था ना वो लालच वाला, वो ये था कि जैसे एक शादी हुई है, लव मैरिज हुई है, ठीक है फॉर एग्ज़ाम्पल, और एक अच्छी शादी हुई है, उसमें शादी करने से पहले भी ये बात जहन में रखी गई थी, आप कह रही है ना डिमांड लड़के वाले कर रहे होते हैं, यहाँ पर सिनेरियो थोड़ा सा हम इसमें और ऐड कर देते हैं कि लड़की वाले भी डिमांड कर रहे होते हैं बरी के नाम पर, बरी के नाम पे, या मतलब वेल सेटल्ड लड़का, ठीक है, तब तक शादी नहीं होनी, मतलब ये चीज़ें उनकी तरफ आ रही होती हैं। फिर वहाँ पर अब डिमांड ये आ गई है लड़की पढ़ी लिखी भी हो और लड़की जॉब भी करती हो, फिर जॉब वाली लड़की ज़्यादा प्रेफर की जाती है, लालच आ गई, ठीक है। देन अब उसके ऊपर ये है कि भाई तुम वाइफ हो तो तुमने घर भी मैनेज करना है और जॉब तो तुम करो ना, फिर जॉब क्यों छोड़नी है, इतनी अच्छी जॉब है। वहाँ पर वो ये देख रहे होते हैं कि एक और कमाने वाला बंदा आ गया, ठीक है, घर भी संभालेगा और कमाएगा भी सही, लालच। सेकंड ये आता है कि जब वो दोनों मिलके प्लॉट लेने लगते हैं, बड़ी टेक्निकल सी बात है, वो उसमें फीमेल का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है, वो कह रही है कि ये मेरी सेविंग्स हैं तो हम एक प्लॉट लेते हैं, तो प्लॉट वो लड़के के नाम पे लिया जाता है, और अगर वो लड़का और वो लड़की कहे नहीं प्लॉट मेरे नाम पे वहाँ पे लड़ाई शुरू, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है, ठीक है। तो आप जो लालच की बात करिए तो देयर इज़ नो एंड, और इस बात पे वो डिसरिस्पेक्टफुल उसको फेस करना पड़ता है हर जगह से, लाइक अपने पूरे इन लॉज की फैमिली में भी, ठीक है, और फिर अपने हस्बैंड से भी, क्योंकि वो सब उसको भी कहेंगे कि ये तुम्हारी वाइफ कैसी है, जो उसके बाकी के कॉन्ट्रीब्यूशंस है ना वो नहीं देखे जा रहे कि वो जॉब करी है, वो पहले जॉब करी थी, एट दैट टाइम शी वो सिंगल, अब वो जॉब करी है, अब वो कंट्रीब्यूट भी करी है, वो सिर्फ ये कह रही है कि प्लॉट मेरे नाम पे ले लो,
क्योंकि मेरी सेविंग्स हैं। एक और एस्पेक्ट भी हम अगर देखें कि ठीक है हम बात कर रहे हैं कि बेटों पर भी प्रेशर है, वालिद पर भी प्रेशर है, कुछ प्रेशर बेटियां भी डालती हैं कि अब्बू मेरी शादी हो रही है या भाई मेरी शादी हो रही है, मुझे इस तरह का बेड सेट चाहिए, इस तरह की चीज़ चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है और हमने दुनिया को बिल्कुल, और वो दिखाना हमने है। दोस्तों को भी तो दिखाना होता है, वहाँ पे कंपटीशन है ना। ये लालच जो आप कही थी, लालच कहाँ से आ रही है? वो लालच कंपटीशन से आ रही है। दोस्त ने शादी में ये वाले ब्रांड का फर्नीचर लिया था तो मुझे ये ब्रांड का लेना है। 4 मैचेस हारी है और 5वें नंबर पर बलाजवान है। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। लिहाजा हमने बच्ची को विरासत में हुकूक नहीं देने। अब ज़रा ये बताइए कि इसमें कितना तजाद है और ये कितनी गलत बात है? देखिए, विरासत का हिस्सा शरीयत ने एक मुकर्रर किया हुआ है। जी। अगर बाप जहेज़ देते वक्त नियत ये करता है कि मेरा कुल माल उसके इतना है, उस माल में से मेरे बच्चों के जो हिस्से आ रहे हैं उसके मुताबिक अगर वो बच्ची को दे देता है जहेज़ के मौका पर और ये बताकर भी आपका हिस्सा इतना बनता है, ये मैं आपको आपकी अपनी ज़िंदगी में दे रहा हूँ, तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है देने में। लेकिन जहेज़ के मौका पर अगर बड़ी मालियत दी जाए तो जहाँ उसके और नुकसानात हैं, एक नुकसान ये है कि हमारे यहाँ एक रस्म ये भी है, जैसे बहन बता रही थी, उसकी नुमाइश की जाती है कि जी ये जहेज़ हम दे रहे हैं। वो बच्चियाँ जिनके वालिदैन उनको इतना जहेज़ नहीं दे सकते, उनके लिए किस कदर ये यानी परेशानी और सदमे का बायस बनता है ये सारा कुछ। इसलिए अपनी बच्चियों को जो उनका हिस्सा है वो ज़रूर देना चाहिए। आजकल हमारे यहाँ जो मज़ालिम हैं, जो हमारे समाजी यानी उसको कहते हैं नाहमवारियाँ, उनमें से एक ये है कि हम लोग बच्चियों को विरासत का हिस्सा नहीं देते। मरने के बाद बच्ची अगर भाई से मांगती है तो उसके बाद उसका माना ये होता है कि अगर विरासत में से हिस्सा ले लिया, आइंदा भाई का दरवाज़ा उसके लिए बंद, भाई मर गया तुम्हारे लिए, भाई उसके लिए मर गया। हालांकि ये शरीयत का हिस्सा है। जिस शरीयत ने भाई को हिस्सेदार बनाया है उसने बहन को भी हिस्सेदार बनाया है। बहन का उतना हिस्सा है जो शरीयत ने उसके लिए मुकर्रर किया है, वो हर हाल में उसको मिलना है। और अगर बच्ची को भाइयों ने नहीं दिया, क़यामत के दिन वो उनसे वसूल होगा। क्या बात, इतना खूबसूरत दीन है हमारा। दुनिया आज बात करती है विमेन एम्पावरमेंट की, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट की, दीन आपको एम्पावर कर रहा है। ये हमारा प्रॉब्लम है कि हम सेल्फ इम्पोज्ड लानत, जिसको जहेज़ कहते हैं, हम अपनी बच्चियों पर एक प्राइस टैग लगाते हैं और हमें ये लगता है कि अगर हम अपनी बच्ची को अच्छा जहेज़ देंगे तो उसकी इज्जत की जाएगी। अंदर से हम सब जानते हैं कि जब आप मटेरियल को ले आते हैं तो रिश्ते का एसेंस ख़त्म हो जाता है। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है नौशीन, आपने कहा कि खुला के वाक़यात बढ़ गए हैं, केसेस बढ़ गए हैं, लोग तंग आकर डोमेस्टिक वायलेंस से, जहेज़ की डिमांड से तंग आ जाते हैं और खुला के लिए अप्लाई करते हैं। ठीक है जी, जहेज़ भी दे दिया, खुला भी अप्लाई कर दी। अब उसके बाद जो जहेज़ वापस लेना है, हमने वापस लेनी है अपनी चीज़ें, उसमें कितनी तगोदो लगती है, कितनी तकालीफ से फैमिली गुजरती है, किस हालत में फर्नीचर वापस मिलता है, ज़रा वो भी बताइए। जी, दैट इज़ सो मच पेनफुल। और उसमें यह है कि अप्लाई किया जाता है साथ ही उसके ना खुला के कि मेरी चीज़ें थी, अब चूंकि आप छोड़ रहे हैं उनको तो फिर आपने चीज़ें अपनी लेनी है ऑब्वियसली, जैसे वो लड़की की चीज़ें थी ना। लेकिन अब उस पर फिर वो जो है ना, जो लड़का है उसके घर वालों का और लड़के का वो जो रिस्पॉन्स होता है वो ऐसा होता है कि भाई ये क्या डिमांड कर दी। हाँ, ये डिमांड कर दी, जैसे इन्होंने जब डिमांड की थी दैट वाज लेजिटिमेट, अब जो है ना दिस इज इलेजिटिमेट। तो वो फिर ये है कि लड़का जो है अगर वो देंगे, वैसे तो नहीं मिलता, बहुत मुश्किल होती है, अगर देंगे तो वो उसको ख़राब कर देंगे। मतलब जब जाके हम रिसीविंग उस एंड पे आएंगे, जब हम टाइम होगा उठाने का, कोर्ट के बड़ी मुश्किलों से आराम से नहीं मिलेगा, तो जब उठाना होगा तो उसको इस तरह से ख़राब कर दिया जाएगा कि वो लड़की वाले बेचारे फिर वो इसी में होते हैं कि इतनी एम्बैरसमेंट के बाद हमें मिल रहा है तो ये चीज़ मिल रही है जो हमने नहीं दी थी, या इस हमारे गैर मौजूदगी में उसको ख़राब किया गया। हालांकि जब लड़की ने खुला फाइल की और खुला की वो हो गई एग्जीक्यूशन, तो लड़के को खुद चाहिए कि वो उसको लोड करे और लड़की का सामान उसके घर दे दे। मतलब दिस शुड बी द प्रैक्टिस। अगर चला ही गया, लेकिन लड़का अगर अच्छा हो तो वो कुछ मांगे ही ना। दिस इज, हाँ एग्जैक्टली, होता ही ना, वो तो होता ही ना। लेकिन अब चूंकि हो गया तो क्योंकि उसका सामान था वो तो नहीं रही यहाँ पे, आपकी मुख्तलिफ सिचुएशन जो आपने क्रिएट की उसे छोड़ दिया। तो अगर इसके अंदर थोड़ी सी भी पहले ही बात है, इसका पहले ही इज्जत नहीं थी, अपनी रिस्पेक्ट, सेल्फ रिस्पेक्ट होती है ना सबसे पहले, वो नहीं थी, तो उसने अब देने के बजाय जब वो लेने आते हैं तो भी उनको एम्बैरस करते हैं। उस पर एक अलग दंगा फसाद होता है और लड़ाई झगड़ा होता है, तो वो एक अलग स्टोरी होती है। तो लेना आसान है लड़के के लिए, और देना जो था उस पर उसको बर्डन लगता है। अच्छा, मैं मुनीबा एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी
کہ تھوڑا سا اس کا ہلکا سا ایک گلمپس ہے کہ جو جہیز ہے وہ ہم اردو میں جہیز بولتے ہیں, ہندی میں اس کو دہیج بولتے ہیں. جی. تو یہ بیسیکلی اسٹارٹیڈ فرام دیئر. اسلامک تو بعد میں خواہ چیزوں کو نا ملا لیتے ہیں تاکہ مینیپولیٹ کر سکیں آسانی سے سوشل نارمز بنانے کے لیے, کیونکہ وی آر مسلمس تو ہمیں کسی نہ کسی طرح سے اس کو گھسیٹ کے اسلام میں تو لانا ہے نا ہر چیز کو. ہاں جی. تو اسلام کا جس طرح مولانا صاحب نے فرمایا کہ اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ تو جسٹ کلیئر. ہمارا جو اسلام ہے وہ بہت ہی ایڈوانسڈ اور بہت ہی خوبصورت مذہب ہے, بڑا اکیڈیمک ہے. یس, اٹ از ریئلی اکیڈیمک, کیونکہ دیکھیں ایک بک کے ساتھ ہے نا, اور بک جو ہے وہ ڈیوائن ہے, تو ہم تو بالکل ایک اکیڈیمک بک کو لے کے پڑھتے ہیں, تو ہم لوگ تو بڑے ہی ایڈوانس قسم کے لوگ ہیں. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ ہندوازم سے آیا, اس کا ہندوازم سے, ایسا بھی نہیں ہے. یہ ہندی مطلب سب کانٹیننٹ میں ایکچولی جنریٹ ہوا, آپ اس کو ریلیجن سے تو ریلیٹ کر ہی نہیں سکتے. یعنی کہ یہ ایک کلچر ہے, ایک کلچرل پریکٹس ہے, اس کا کسی بھی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. دس از واٹ وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر. سب کانٹیننٹ میں یہ کسٹم جو ہے یہ ڈیولپ ہوا, لیکن سٹارٹ اس کی بڑی انوسنٹ تھی. اس میں یہ تھا کہ جب ایک بچی گھر سے جا رہی ہے تو ریلیٹیوز جو ہیں یا فرینڈز جو ہیں وہ کوئی گفٹ دیتے ہیں, تو وہ نارمل کوئی گفٹ ہوتے تھے, جیسے اس زمانے میں برانڈز نہیں تھی نا, یہ کارپوریٹ اس طرح سے انکارپوریٹ نہیں ہوئی تھی, تو وہ ایک سمپل گفٹس ہوتے تھے جو لڑکی لے کے خوشی خوشی دلہا کے ساتھ چلی جاتی تھی. تو اس کو پھر وہ ود دا پیسج آف ٹائم اس کو پہلے تو اس کو انڈورس کیا گیا, پھر اس کو ڈیولپ کیا گیا, تو پھر وہ جب وہ دہیج بنا اور پھر وہ جہیز بنا ہمارے لیے, تو اس کا ریلیجن سے تعلق نہیں ہے, دیٹ از اے کسٹم آف سب کانٹیننٹ. ٹھیک ہے. پھر ایک اور انٹرسٹنگ بات میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہمارے اسلام کی جب بات کرتے ہیں, اسلام کا دیکھیں مذہب کسی بھی مذہب کا, ہندو ہو, کرسچن ہو, مسلم ہو, کسی کا اس سے تعلق نہیں ہے. ایک بات کلیئر کر لینی چاہیے. دوسرا یہ کہ جو ہے لڑکا ہمارے اسلام میں برائڈ گروم جو ہے وہ ڈاوری دیتا ہے, ڈاوری اماؤنٹ لڑکی کو, جو مولانا صاحب نے بہت اچھا کلیئر کیا. اس کے بعد تو کوئی ڈاؤٹ رہ ہی نہیں جاتا کہ حضرت علی کو جو ہے وہ انہوں نے اپنی ذرا بیچی اور اس سے سامان خریدا گیا. برائڈ گروم جو ہے وہ ڈاوری اماؤنٹ دیتا ہے لڑکی کو اس ٹائم پہ, لڑکی کو ایکسپٹ کرنے پہ لیا جاتا ہے. دس از ایکچولی ا سوشل کانٹریکٹ. اور سوشل کانٹریکٹ میں یہ ہوتا ہے کہ ایک آفر ہوتی ہے, ایک ایکسیپٹنس ہوتی ہے, ایجاب اور قبول جسے ہم کہتے ہیں. تو ہم بالکل دس از جسٹ اے کانٹریکٹ. ایک آفر ہوتی ہے لڑکے کی طرف سے کہ میں اس کے عوض, جو اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ بنایا ہوا ہے مہر کا, ڈاوری اماؤنٹ کا, تو وہ لڑکا دیتا ہے, آفر کرتا ہے, تو لڑکی اس کو وہ کنسیڈریشن ہوتی ہے. ڈاوری اماؤنٹ جو ہے وہ کانٹریکٹ میں اگر ہم بولا جائے تو دیٹ از کنسیڈریشن. اچھا, وہ لڑکی جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتی ہے اس کو, اور پھر اس کے بعد وہ اسی سے مطلب جو بھی ان کا سلسلہ ہے نا وہ آگے سے چلتا ہے. تو اس میں لڑکی کی برائڈ کی طرف سے کچھ نہیں جاتا. برائڈ از کمنگ, actually she herself is coming. This is the beauty of this nikah. Nikah is from sunnat. This is sunnat na? Yes, ایسا ہی ہے. جی. تو پھر یہ لڑکا جو ہے وہ لڑکی کو دے رہا ہے, لڑکی کو کچھ نہیں دے رہی, وہ خود آ رہی ہے. بات اتنی ہے کہ ہم جتنا بھی اس میں ڈیٹیل میں بات کر رہے ہیں, جو بھی پریکٹسز یہاں ہو رہی ہیں, they are wrong. اور ہم کسی بھی طرح دین کے نام پر اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے, that's for sure. سائرہ, مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم سوسائٹل پریشرز کی بات کرتے ہیں, سیلف امپوزڈ پریشر ہے, جب بیٹی گھر میں پیدا ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے یہ مجبوری ہے, یہ پریشانی ہے, یہ بوجھ ہے. ٹھیک ہے, دیز آر سچ ہارش ورڈس جو ہم ایک ننھی سی رحمت کے لیے استعمال کرتے ہیں. اگین کیونکہ باپ کو تو وہ ایک لمبی لسٹ نظر آتی ہے نا جہیز کی جو اس نے دینی ہے. بیٹے کو یہ کہا جاتا ہے, جو کہ زیادتی ہے ایک چھوٹے بیٹے کے ساتھ بھی, کہ تو نے اپنی بہنوں کی شادی کرانی ہے, تو نے بہترین جہیز دینا ہے. ذرا سوچئے کہ ان پریشرز کے ساتھ ہمارے سماج میں لڑکیاں اور لڑکے بڑے ہو رہے ہیں, وہ کیسے مکمل انسان بن سکتے ہیں؟ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بات ہے کہ وہ پھر اس کو یہ لگے گا کہ میں نے تو اس کا جہیز دینا ہے, تو وہ ان کی بھی ایفیلیشن ڈیولپ نہیں ہوگی. یس, ان دونوں کی, مطلب ان بہن بھائیوں کی. یہاں پر یہ پوائنٹ آتا ہے. دوسرا یہ کہ پریشر میں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ پریشر میں کوئی بھی انسان, نارمل انسان بھی پینک ہو جاتا ہے. تو آپ ایک نارمل انسان سے بھی نارمل بیہیویئر ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کسی بھی طرح کے پریشر میں. اور جب آپ خود پریشر دے رہے ہوں گے, پھر آپ یہ سوچیں کہ وہ جو اس کے اوپر جا کے اثر انداز ہو رہا ہوگا, اس کے دماغ کے اوپر وہ کیا ریئیکٹ کرتا ہے, پھر آپ کو اس کے لیے مینٹلی پریپیئر ہونا چاہیے. تو اس کے بعد وہ جو آپ نے کبھی سنا ہو کہ خواتین کو بہت زیادہ, لڑکیوں کو لائک غیرت کے نام پہ قتل, تو وہ پھر کیا کریں گے, جان چھڑانے کی کوشش کریں گے, کیونکہ ان کو بچپن سے کہا گیا that you are the dominant one, کیونکہ تم نے ان کی زندگی کی باغ ڈور سنبھالنی ہے, لہٰذا اس کی غیرت بھی تمہارے اوپر ہے. تو وہ ایسا کچھ کوئی سین بھی نہیں ہوگا نا, تو اس کو یہ پتا ہوگا کہ یہ اس سے جان چھڑانے کا بہترین طریقہ یہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے اس کے دماغ میں خود انجیکٹ کیا,
کیونکہ وہ رسپانسبلٹی اس کے بھائی کی نہیں تھی، وہ رسپانسبلٹی اسی باپ کی تھی. جی ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر بات ایک مدر کی بھی آ جاتی ہے کہ اس کی تربیت کہاں پر ہے، وہ بیٹی کو کیسے تربیت دے رہی ہے اور وہ بیٹے کو کیسی تربیت دے رہی ہے. تو تربیت ہم کبھی بھی اس کو اگنور نہیں کر سکتے. آپ کسی کو بھی دیکھ لیں، آپ لالچ کی بات کریں، آپ بیہیویئر کی بات کریں، ایتھکس کی بات کریں، مورل ویلیوز کی بات کریں، ہم تربیت کو اگنور نہیں کر سکتے. لہٰذا وہ جو ایک لالچ کا عنصر ہے وہ بچپن سے بچہ گھر سے دیکھتا ہے، بچہ بھی اور بچی بھی دونوں دیکھتے ہیں. اور وہ جو مدر ہوتی ہے اس نے وہ بیئر کیا ہوتا ہے، وہ جہیز لانا اور تھوڑا لانا اور بعد میں دوسروں کی باتیں سننا، وہ پھر آگے بھیجتی ہے کیونکہ اس نے کہیں نہ کہیں تو وہ نکالنا ہے. تو آپ کسی ایک کے اوپر، سوسائٹی میں اگر میل فیمیل دونوں آتے ہیں، ہم کسی ایک کے اوپر پورا ملبہ نہیں ڈال سکتے کہ ہی از ریسپانسیبل اور جسٹ شی از ریسپانسیبل. دے بوتھ پیپل آر ریسپانسیبل. تو ہم ایسا کیا کریں تربیت میں؟ کیونکہ اب دیکھیں یہ ایسے ڈیمنز ہیں، ہمارے بڑوں نے یہ تکالیف دیکھی ہیں. اس وشس سائیکل کو توڑنا، میں ہمیشہ کہتی ہوں مے بی دا ٹائڈز ول ٹرن سم ڈے، اور ہمارے ینگسٹرز کو یہ بات ریئلائز ہو کہ ہمیں اس وشس سائیکل کو توڑنا ہے. ہاؤ ٹو ڈو اٹ؟ ہم جب اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہوں تو ہم پہلے ایک دوسرے کی رسپیکٹ ان کے سامنے کریں گے. جب ہم رسپیکٹ کر رہے ہوں گے تو ہمیں ان چیزوں کا بھی احساس ہوگا. اور جس وہ ایک ہیکٹک قسم کے پورے ٹائم پیریڈ سے گزرنے کے بعد ایک شادی ہوتی ہے، ایک بہت گرینڈ شادی ہوتی ہے ہماری آج کی سوسائٹی میں، اس میں جب وہ دونوں ہسبینڈ وائف اکیلے بیٹھے تو اس کو بتائیں کہ کس طریقے سے یہ شادی ہوئی. پھر وہ ان کی لرننگ میں آئے گا کہ ہم نے اپنے بچوں کی کرتے ہوئے کیا چیز نہیں کرنی. اور وہیں پہ وہ سٹاپ ہو جائے گی، وہ لالچ وہیں ختم ہو جائے گی، اور ہم تربیت میں وہ چیز ڈالیں گے ہی نہیں. کیونکہ ہمیں احساس ہوگا کہ ہم اس مینٹل سٹریس سے گزرے ہیں اور یہ ٹھیک نہیں تھا. بٹ دا کوسچن کمز کہ کیا آپ نے اکنالج کیا کہ جس پریشر سے آپ گزرے وہ پریشر ٹھیک نہیں تھا؟ ہمارے ہاں تو اس پریشر کو بھی رومانٹیسائز کیا جاتا ہے کہ دیکھو تمہارے لیے میں نے کتنی باتیں سنی، میں کتنا جہیز لے کر آئی، دیکھو آئی ایم ان لو ود یو. آئی تھنک یہ اس سوچ کو بدلنا ہے کہ ہم لالچ کو محبت سے جسٹیفائی نہیں کر سکتے، ہم ڈس رسپیکٹ کو بھی محبت سے جسٹیفائی نہیں کر سکتے. بالکل. ایک چیز ایڈ کروں گی، ایک ریسرچ پڑھی تھی، ایک ساؤتھ افریقہ کا ایک ٹرائب ہے، وہاں پر نا جب دو لوگوں کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، دے آر مسلمس، وہاں پر جب دو لوگوں کی شادی ہو رہی ہوتی ہے تو ان کے جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں وہ، اور جو ان کے فرینڈز ہوتے ہیں، سب سرکل میں سب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے ان دو لوگوں کی شادی ہو رہی ہے. تو جو ان کی فیملی ہوتی ہے لائک لڑکی کی اور لڑکے کی، وہ مل کے ان کو جسٹ 2 کمرے کا ایک یونٹ بنا کے دیتے ہیں، اور جو باقی سب لوگ ہوتے ہیں نا وہ اس گھر کی چیزیں لے کے دیتے ہیں. اور یہ کتنا زبردست کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے. اور کسی کے اوپر بھی کوئی پریشر نہیں آتا ہے، فائنینشیل پریشر نہیں آتا ہے. اور اس کے بعد وہ ایک 1 یونٹ فیملی کی طرح ہی رہنا شروع ہو جاتے ہیں، اور ان کو یہ بتایا جاتا ہے ناؤ یو آر ریسپانسیبل فار ایچ ادر. ہاؤ بیوٹیفل. ٹھیک ہے. اب یہ ہمیں تو سیکھنا، ہمارا ہی اسلامک سوسائٹی ہے وہاں پر، اور ہم یہاں پر کیا پریکٹس کر رہے ہیں. اور مولانا صاحب ایک طرف تو جہیز خوری ہے، دوسری طرف ریاکاری ہے، دکھاوا ہے. پھر چاہے وہ آپ بری کی نمود و نمائش کریں، آپ جہیز کی نمود و نمائش کریں. اور میں کہتی ہوں کہ یہ ہماری سوشل اسپیکٹ کے ہر سطح پر نظر آتا ہے. جو ایلیٹ کلاس ہے وہ الگ طریقے سے نمود و نمائش کر رہی ہے، جو مڈل کلاس ہے، لوور مڈل، ہم سب کہیں نہ کہیں ریاکاری کر رہے ہیں. ریاکاری کے بارے میں کیا احکامات ہیں دین میں؟ دیکھیں، ریاکاری ایک ہوتی ہے اپنے اعمال کی، وہ تو ہمارے ہاں پائی ہی جاتی ہے عبادات میں ریاکاری، یہ چیزیں. لیکن وہ انسان کی ذات سے تعلق ہوتا ہے اس ریاکاری کا. اور یہ جو ان چیزوں کی نمائش کی جاتی ہے، جہیز میں مال و دولت کی نمائش، اس سے جہاں انسان اپنے آپ کو مطمئن کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے اپنی بچی کو فلاں سے زیادہ دے دیا، وہ اپنے آپ کو تو مطمئن کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہاں کتنی ہی ایسی بچیاں ہوتی ہیں کہ جن کے دل ٹوٹ رہے ہوتے ہیں کہ میرے والد نے تو مجھے یہ نہیں دیا، یا میرا والد تو مجھے آئندہ یہ چیزیں نہیں لے کر دے سکے گا. اس لیے نمائش کی بجائے یہ انسانی اخلاقیات اور قدروں کا تقاضا ہے کہ یہ ہونا چاہیے. شادی کے بعد آپ اپنی بچی کے گھر جو آپ بھجوانا چاہتے ہیں اپنی استطاعت گنجائش کے مطابق وہ آپ بھجوا دیں، لیکن ایسے موقع پر اگر آپ دوسروں کا دل دکھائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی گھناؤنا فعل ہے کہ انسان دوسروں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائے لیکن اپنے آپ کو
मुतमईन करे और अपने आप को खुश करे। एक चीज़ और भी देखी जाती है सोशल मीडिया पे, आए दिन लोग कहते हैं कि हमने किसी ज़रूरतमंद की बेटी की शादी करानी है, लिहाजा ये लंबी फहरिस्त है जो मैंने फेसबुक पे डाल दी है, जिसकी जो इस्तात हो वो ये कर ले। इज़ इट ओके टू हेल्प समवन लाइक दिस? लेकिन क्योंकि इसका दीन से ताल्लुक़ नहीं है तो अब इस पर भी एक सवाल उठता है कि क्या ये वाकई मदद है और ये बच्ची के लिए करनी चाहिए हमें? मेरा ख्याल है कि हमारे यहाँ चूँकि जहेज़ की रस्म चल रही है, बाज़ बच्चियाँ बेचारी उनकी शादियाँ रुकी होती हैं इस बिना पर कि जी जहेज़ की रकम नहीं है, तो जो लोग इसका इंतज़ाम करते हैं तो मैं समझता हूँ कि बहरहाल वो एक अच्छा काम है। कि ये अच्छा काम कैसे हो सकता है मौलाना साहब, क्योंकि ये दीन से इसका नहीं, ताल्लुक दीन नहीं से है। ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक इंसानी खिदमत है कि बहरहाल बच्चियाँ जहाँ जाती हैं तो आजकल हमारे यहाँ या तो पूरे मुआशरे की इस्लाह हो, जहाँ चंद बच्चियाँ बेचारी जो माली तौर पर वैसे ही कमज़ोर हैं और वो उनकी शादियाँ यूं ही अगले घर वो चली जाएं तो बेचारी वो शायद मुआशरती दबाव बर्दाश्त न कर सकें। तो जो लोग करते हैं मैं समझता हूँ कि बहरहाल उनकी तहसीन करनी चाहिए, या तो पूरा मुआशरा उसकी इस्लाह हो जी। और अगर पूरा मुआशरा उसी तरह उसी डिगर पे चल रहा है और हम चंद बच्चियां बेचारी वो बेकस वो बैठी बच्चियां ही हैं, रह यतीम जाएं। हैं, जी। हम उनके लिए कहें जी हम उनको जहेज़ नहीं देते। तो चलिए मौलाना साहब, ठीक है, आपने कहा कि पूरे समाज को बदलना होगा। वो कहते हैं ना, विद ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिलीजियस स्कॉलर्स की जिम्मेदारी क्या है? जुमे के खुतबे में अगर एक मौलाना साहब ये कह दें कि जहेज़ खोरी का दीन से कोई ताल्लुक नहीं है, तो आपको नहीं लगता कि हर फर्द जो बैठा है वो ये बात जान जाएगा कि अगर मैं जहेज़ की डिमांड करने वाला हूँ तो भी गुनाहगार हूँ, अगर मैं दे रहा हूँ चाहे मोहब्बत में तो मैं भी गुनाहगार हूँ? मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे दीनी इज्तिमात होते हैं वहाँ जहाँ दीनी अहकाम और बयान किए जाते हैं, रोज़े के मसाइल, इबादत के मसाइल, वहाँ जो इस्लाम की खूबसूरत अखलाकी तालीमात हैं, जिन तालीमात का ताल्लुक़ समाज मुआशरे से है, इन चीज़ों को भी ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए, इनको बयान करना चाहिए ताकि लोगों की एक तरबियत हो। वहाँ जुमा का खुतबा है, दरस कुरान है, कोई और दीनी मजलिस है, वहाँ ये मसाइल ज़ेर बहस लाने चाहिए ताकि लोगों की तरबियत हो, लोग इनको सुने और समझें और किसी हद तक मुआशरे में उसकी इस्लाह लाने का ये चीज़ें ज़रिया बनेंगी। इसी तरह हमारे मीडिया में जैसे आपने ये प्रोग्राम किया तो हमारे दीगर जो सहाफ़त से मुताल्लिक़ा हमारे दीगर भाई बहनें हैं वो भी अगर अपनी तवज्जो इस तरफ करें तो मैं समझता हूँ कि मुआशरे में इस्लाह लाई जा सकती है कि मिंबर व महराब और उसके साथ साथ ये मीडिया ये एक बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं। रोल ऑफ मीडिया पे तो मैं दिल पे छुरी चलती है जब भी मैं ये बात सोचती हूँ। हमारे यहाँ जी मॉर्निंग शोज़ होते हैं और वहाँ हसीन हसीन मलबूसात जो कि किराए पर लिए जाते हैं डिज़ाइनर से, और एक वेडिंग सीज़न चलता है। नौशीन क्या कहेंगी, किस तरह ये हमें डैमेज कर रहा है, हमारी इक़्तिदार को डैमेज कर रहा है? जिस तरह मौलाना साहब ने कहा कि बच्चियाँ उसको देखकर इनसिक्योर होती हैं क्योंकि उनके पास तो वो डिज़ाइनर कपड़े नहीं, इनफैक्ट जो आपको कपड़े पहनकर दिखा भी रही हैं एंकर्स, वो भी उतार कर वापस कर देंगी, वो भी ख़रीद नहीं रही हैं। रोल ऑफ मीडिया पे अगर हम आएँ तो क्या जिम्मेदारी है इन एंकर्स की जो रेटिंग के नाम पर न जाने क्या क्या दिखा रही हैं बच्चों को? जी, इसको मैं कहूँगी कि सोशल ईवल्स, ये सारे सोशल ईवल्स हैं जिनको हम ग्लोरीफाई कर रहे हैं। जी, वी आर एक्चुअली यस वी आर ग्लोरीफाइंग देम। और हम लोग टाइम हम समझते हैं कि कोई बात नहीं वो कर रहे हैं, चले हमारा दिल चाह रहा है कि हम भी ये चीज़ें पहने, या लड़कियां बच्चियों का दिल है कि हम भी पहने, और वो टाइम उसको दे रही हैं और देख रही हैं। तो वो ऐसा नहीं होता। मीडिया देखें कंटिन्यूसली एक चीज़ आपको बार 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 बार, आखिर मीडिया की एक पूरी साइकी है ना कि वो चीज़ को कंटिन्यूसली रिपीट करता है। एड्स क्या होते हैं, रिपीट करते रहते हैं, बच्चे उसको याद कर लेते हैं। रीअश्योरेंस। यस जी। तो वो रोज़ ही इन्हीं चीज़ों को ग्लोरीफाई जब किया जाता है कंटिन्यूसली, इसी तरह बहुत सारा ये जो डिज़ाइनर्स क्लॉथ्स हैं और मुख्तलिफ, कभी वेडिंग के नाम पे मैं तो कभी चलते फिरते आई डोंट हैव टाइम क्योंकि मैंने तो 8:30 बजे कोर्ट में खड़े होना होता है, लेकिन अगर कभी कोई ऐसा हो जाए कि रिपीट कास्ट में कहीं लगा मुझे नज़र आ जाए तो इट्स रियली लाइक एनोइंग कि प्रैक्टिकल सॉलिड लाइफ कैसी है जो हम सुबह स्टार्ट करते हैं। और ये फसाद, ये झूठ जो हमें सुबह सुबह बेचा जा रहा है प्रोग्राम्स में, ये क्या है? हम लोग कोर्ट्स में जब आते हैं तो लोग किस तरह खड़े हुए होते हैं, कैसी पेन्स हैं, कैसी कॉम्प्लिकेशंस हैं लाइफ्स की, हम उनको देख रहे होते हैं, हैंडल कर रहे होते हैं, और यहाँ पर ये इस तरह लाइफ को दिखा रहे होते हैं जिस तरह मतलब लाइफ इज़ वेरी लग्जरियस, बेड ऑफ रोजेस। और फिर वो बच्चियाँ जो रोज़ देख रही हैं ना, वो भी अपना एक तो टाइम वेस्ट कर रही हैं, कंस्ट्रक्टिव काम नहीं हो रहा,
میں بڑی حیران ہوتی ہوں کہ میڈیا کین یوز سو مینی ادر اکیڈیمک تھنگس جس کو بچیاں روز دیکھیں, روز ریپیٹ کروائیں, آپ ان کی اکیڈیمک چیز ڈیولپ ہوگی. لیکن اس پہ دکھایا جاتا ہے, وہ بچے گھر والے بھی بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ان کا بھی وہ اسی پہ روز روز دیکھنے سے یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم بھی ان چیزوں کی طرف ان کو لیں اور کسی طرح ہم بھی اس دوڑ میں شامل ہو جائیں, ہم بھی ایسے لگیں گے. حالانکہ ان کو نہیں پتا کہ وہ جو پروگرام ہو رہا ہے, جیسے آپ نے بات کی بہت خوبصورت اور بڑی ٹرو, کہ وہ پروگرام کر رہے ہیں صرف پروگرام کی حد تک ہے, ادروائز تو نو بڈی ویئرز دیز ٹائپ آف ڈریسز. تو دس از سوشل ایول ایکچولی, جس کو ہم گلوریفائی کر رہے ہیں. سائرہ کیا کہیں گی, آپ کو نہیں لگتا کہ آج کا میڈیا, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ پی ٹی وی, کیونکہ پی ٹی وی کو آپ جو بھی کہہ دیں, بٹ یو نو کہ یہاں پہ ایک ڈیکورم, ایک گریس ہے جو ہمیشہ سے تھی اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گی. ہمارے ہاں جو میڈیا ہے وہ یوز کرتا ہے, ابیوز کرتا ہے لوگوں کی انسیکیورٹیز کو, کیش کراتا ہے بچیوں کی, لڑکوں کی انسیکیورٹیز کو. بالکل ایسے ہی کرتا ہے. ایسا ہے کہ جس طرح بھی آپ پروگرام کی بات کر رہی تھی, یہی پروگرام اگر خود کو شفٹ کر لیں اور یہ بتانا شروع کریں کہ ہم اپنی اس سوسائٹی کو بہتر بنانے کے لیے ہم اپنے لمیٹڈ ریسورسز میں اپنے ینگسٹرز کو یہ والے فروٹ آف تھاٹ دینے لگیں کہ آپ لوگوں کو کس طرح کی شادی کرنی چاہیے. جی, تو یہ رول ہوگا ہمارے, to set the right example. ہاں, بجائے اس کے کہ آپ وہ چیزیں وہ مطلب ایک مہنگا ڈریس دکھائیں اور اس کو دکھائیں کہ اس طریقے سے آئے گا, آپ اس طریقے سے پروجیکٹ کریں گے اور وہاں سے دلہن ایسے چلتی ہوئی آئے گی اور پھر یہ بہت اچھا لگے گا, بجائے اس کے کہ آپ اس کو سمپلیفائی کریں کہ یہ جو سمپلسٹی ہے اس میں بیسیکلی گریس ہے, اس میں ایک رسپیکٹ ہے, اور آپ اس کو اس طریقے سے دیکھیں گے. آج کے دور میں تو آپ یہ والی شادیاں کر رہی ہیں, ہماری جو نارمل جو شادیاں ہو رہی ہیں وہ بھی بالکل جو ہیں وہ انفلوئنسڈ ہیں, انڈیا سے تھوڑی زیادہ ہیں. ہاں جی, بات اتنی ہے کہ ہم وہ کہتے ہیں نا کہ جتنا میٹیریل آپ رشتوں میں لائیں گے, رشتے نہیں رہیں گے, ٹرانزیکشن بن جائے گی. اور جس طرح آپ نے بھی کہا کہ سمپلسٹی کو فیشنیبل بناتے ہیں, لیٹس سے کہ لیس از مور. میں یہ نہیں کہتی کہ بڑوں کی سوچ کو ہم بدل سکتے ہیں, جنہوں نے جہیز دے دیے, جنہوں نے لے لیے, اب تو ہو گیا, اب کیا کر سکتے ہیں. لیکن ینگسٹرز اگر یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, یو آر دا ہوپ. آپ چاہیں تو یو کین ٹرن دا ٹائڈ, اٹس نیور ٹو لیٹ. ہم کہتے ہیں نا کہ بگ فیٹ ویڈنگس کا ہم ایک ٹرینڈ چلاتے ہیں, ہیش ٹیگ چلاتے ہیں. آسان اور ایزی شادی اور نکاح کا بھی ٹرینڈ چلائیے. آئی ایم ٹیلنگ یو, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آپ کو سپورٹ کریں گے, آپ کو دعائیں دیں گے. رشتے لالچ کی بنا پر نہیں چلتے, خلوص کی بنا پر چلتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.